बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है इंशाल्लाह आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। शौक भी इंशाल्लाह ठीक होगा अल्लाह के फजल से। अच्छा दोस्तों, मौसम जैसा कि सर्दी का है तो इसमें बड़े तीतरों की खुराकें अल्हम्दुलिल्लाह मैंने 3-4 लगाई हैं अभी सर्दी के मौसम के लिहाज से। तो जो हमारे 5-6 माह से लेके 2 साल के पट्ठे हैं उनके लिए ये खुराक है इस मौसम के लिहाज से। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा देखा करें। वीडियो पूरी देखने का आपको फ़ायदा ये होगा कि खुराक के अलावा जो तरीक़ा कार और जो एहतियात वगैरह होती हैं तो वो भी सारी बताई होती हैं, इसीलिए 6-7-8 मिनट की वीडियो हो जाती है। तो जिस भाई दोस्त ने शौक माशाल्लाह अच्छा करना है, प्रॉपर करना है, तो उससे भाई से रिक्वेस्ट है कि ये पूरी वीडियो देखेंगे तो आपको समझ आएगी। खुराक तो आप सुन लेते हैं आगे आगे करके, या ये बताया वो बताया, तो बहुत सारी चीजें आप दोस्त मिस कर जाते हैं कि हम कहना क्या चाहते हैं। जब आप पूरी वीडियो को देखेंगे, फॉलो करेंगे, तो आपको पूरी उसकी लॉजिक जो है खुराक की है, जो को पानी है, जो को मसला है, तो उसकी लॉजिक जो है आपको पूरी प्रॉपर समझ आ जाएगी। तो काट काट के देखेंगे तो आपकी समझ में नहीं आएगी। वीडियो बनाने का मकसद आप तक ये इल्म, ये रहनुमाई पहुंचाने का मकसद ये है कि यार आपने एक परिंदा रखा हुआ है, उसका प्रॉपर ख्याल कैसे रखना है, हमने कौन सी खुराक किस मौसम में देनी है, तो ये सारी चीज़ें उसमें हम बताते हैं। तो आप दोस्तों से रिक्वेस्ट ये है कि यार वीडियो को पूरा देखा करें। वीडियो बनाने से लेके उसको लगाने तक बड़ा टाइम लगता है, तो ये आपके लिए है। तो अगर आप उसको पूरा नहीं देखेंगे, समझ नहीं आएगा, ना ही तो हमारा मकसद पूरा होगा, ना आपको वो फ़ायदा होगा उसमें। तो वीडियो को लाइक भी किया करें, हमारा हौसला बढ़ता है। उसमें अच्छा कमेंट्स भी किया करें, ठीक है। और दोस्त अब आप जो है हमारे शौकीन भाई हैं, उनको आप ये शेयर भी किया करें। जो भाई दोस्त ग्रुप में ऐड है तो ग्रुप में भी वो वीडियो को शेयर कर दिया करें, ताकि दूसरे दोस्तों भाइयों का भी फायदा हो। हमारे बहुत से भाई जो है वो पढ़े लिखे नहीं है, उनको नहीं पता चलता, ठीक है। अगर आप वीडियो को शेयर करेंगे, वीडियो जिसके पास जाएगी वो उसको क्लिक करेगा, देख लेगा, तो उसको भी इंशाल्लाह फ़ायदा होगा अल्लाह के फजल से। तो 5-6 माह से लेके जो 2 साल के पट्ठे हैं, इस मौसम के लिहाज से जो खुराक है ये बड़ी फ़ायदेमंद होगी इंशाल्लाह। तो खुराक की जो क्वांटिटी होती है, जितनी जितनी खुराक बताई जाती है उससे कम या ज़्यादा ना उसको किया करें, इसलिए कि उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी देखनी होती, तवाज़ा रखना होता है। अभी 5-6 माह से लेके जो 2 साल का पट्ठा है, ब्लड न्यू होता है, जवान होता है, उसके लिए खुराक के काफ़ी जो ज़ाविये होते हैं उनको देखना पड़ता है। तो लिहाजा उस क्वांटिटी से ज़्यादा या कम ना किया करें। प्रॉपर इंशाल्लाह बनाएंगे, उसी तरीके के साथ देंगे, तो इंशाल्लाह अल्लाह के फजल से फ़ायदा होगा। अल्लाह पाक आपको भी सलामत रखे, आपके शौक़ को भी सलामत रखे, हमें भी अल्लाह पाक सलामत रखे, हमारे शौक़ को भी सलामत रखे। तो उसमें आपने बादाम जो है वो आपने मसलन कि ये 15 दिन की आपको बताऊंगा। अक्सर मैं 15 दिन की खुराक बताता हूँ, ताकि बनी हुई ख़राब ना हो जाए, क्योंकि काफ़ी महंगी चीज़ें होती हैं। उसमें आपने लेने हैं जी बादाम जो हैं, वो आपने 2 अदद डेली के हिसाब से लेने हैं। 15 दिन की खुराक बनानी है, उसके लिए 30 बादाम जो हैं वो हमें चाहिए। और पिस्ते जो हैं, पिस्ते हमने उसमें 10 ऐड करने हैं, ठीक है जी। 30 बादाम, 10 पिस्ते, मगज पिस्ता जो लेना है वो लेना है, मगज पिस्ता नमक के बगैर जो होता है। बादाम को आपने भिगोना है, भिगो लें। पिस्ते को अगर आप नहीं भी भिगोना चाहते तो ना भिगोए, भिगो लेंगे भी तो फिर भी कोई हर्ज नहीं है, तो उसका चले छिलका उतर जाएगा। उसके बाद आपने जो मगज है, चारों मगज सर्दी में हम अक्सर खुराकों में नहीं इस्तेमाल करवाते, लेकिन जो 5-6 माह से लेके 2 साल का पट्ठा है उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं। ये मगज जो है, चारों मगज, आपने चारों मगज जो लेने हैं वो आपने चमचा जो होता है चावलों वाला, वो आपने 2 भर के इसके अंदर ऐड कर लेने हैं, ठीक है जी। ये 3 चीज़ें हो गई। उसके अलावा आपने मुनक्के लेने हैं 5 अदद। मुनक्के 5 अदद ले लें। अच्छा मुनक्का लेके रख लें, उसको साफ़ सुथरा करके रख लें।
زیادہ یہ عام گاؤں میں جو دکانیں ہوتی کرانہ وغیرہ ہوتا ہے اس میں منقع مل جاتا ہے، لیکن اس کو اکثر کیڑی وغیرہ لگی ہوتی ہے، وہ کسی کام کا نہیں ہوتا، الٹا نقصان دے گا۔ یہ پنساری سے لیا کریں چیزیں، پنساری سے صاف ستھری چیزیں مل جاتی ہیں۔ کیوں صاف ستھری مل جاتی ہیں؟ ادھر تو ہزاروں گاہک آتے ہیں چیزیں لینے، کریانے والی دکان پہ کسی نے منقع کا پوچھ لیا، ورنہ پڑا ہے 4-4 5-5 سال پرانا، وہ بیکار ہوا ہوتا ہے، وہ سمجھ لیں مٹی ہوتی ہے، وہ آپ نے استعمال نہیں کروانا۔ اسی لیے کہتا ہوں کہ ویڈیو کو پورا دیکھیں، اس میں آپ کو پوری ڈیٹیل سمجھ میں آ جائے گی، چیز کس طرح لینی ہے، کون سی چیز لینی ہے، اور اسے کس طرح ہم نے استعمال کروانا ہے۔ یہ ساری چیزیں ایڈ کرتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، آپ کو بتاتے ہیں، تو ویڈیو 7-8 منٹ کی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہ ساری ڈیٹیل جو ہے وہ آپ کی سمجھ میں آ جاتی ہے، تو ہمیں بھی فائدہ، ہمیں بھی خوشی ہوتی ہے جب آپ کے کمنٹس آتے ہیں، آپ کی کال آتی ہے، واٹس ایپ پہ آتی ہے کہ جانی بھائی آپ کی خوراک فلاں خوراک نے ماشاءاللہ الحمدللہ فائدہ دی ہے، تو ہمیں بھی خوشی ہوتی ہے، تو ہمارے حوصلے بھی جو ہے وہ بلند ہوتے ہیں کہ یار دوستوں کو فائدہ ہو رہا ہے، چلے ویڈیو بناتے رہے الحمدللہ۔ تو وہ منقع آپ نے پنساری سے لیں، ٹھیک ہے، اس کے بیج وغیرہ نکال لینے، یہ 5 اس میں یہ ایڈ کرنے ہیں آپ نے، ٹھیک ہے۔ اس کے اندر آپ نے 2 سبز الائچی جو ہے، سبز الائچی پنساری سے لیں گے اچھی مل جائے گی، تو موٹے والی تھوڑی ہوں، سبز الائچی، یہ سبز الائچی 2 عدد اس کے اندر وہ آپ نے ڈال لینی ہے۔ اور ایک چیز آپ نے اس کے اندر اور ایڈ کرنی ہے، سفید موسلی، سفید موسلی انڈین لے لیں، 1 آدھا تولہ لے کے رکھ لیں، وہ سردی کی خوراک میں بھی کام آتی ہے اور گرمی کی خوراک میں بھی کام آتی ہے، جو بڑے تیتروں کو بھی جو خوراک ہوتی ہے گرمی کی اس کے اندر استعمال کرواتے ہیں، تو وہ آپ کے کام آتی رہے گی۔ سفید موسلی کی آپ نے ایک ڈنڈی جو ہوتی ہے، ایک ڈنڈی اتنی کہ نا، وہ آپ نے یہ اس 15 دن کی خوراک کے اندر وہ ایڈ کر لینی ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ہی اس کو آپ کوٹ لیں ساری چیزوں کے اندر، یہ ساری چیزیں کوٹ کے آپ نے کسی بھی جال وغیرہ کے اندر رکھ لینی ہے، ٹھیک ہے۔ جال شیشے کا ہو، جو جیم والی خالی بوتلیں ہوتی ہیں یہ کچ کی ہوتی ہیں، اس کے اندر چیز خراب نہیں ہوتی، سمیل نہیں اس کی بنتی۔ پلاسٹک کے کسی برتن میں رکھیں گے تو اس میں سمیل آنا شروع ہو جاتی ہے، تو چیزیں خراب ہو جاتی ہیں۔ ایک تو ہم یہ محنت سے بنائیں گے، ایک چیزیں تھوڑی مہنگی ہوتی ہیں تو وہ نقصان نہ ہو، اس لیے آپ کچ کی شیشی جو ہے وہ استعمال کیا کریں۔ پھر اس کے ڈھکنے کے اوپر آپ نے 2-3 سراخ چھوٹے چھوٹے کر لینے کیل کے ساتھ، تاکہ اس کی ایئر وغیرہ جو ہے نا وہ گیس وہ نکلتی رہے۔ اس میں اس موسم کے لحاظ سے آپ فریج میں بھی رکھ سکتے ہیں، باہر بھی رکھ سکتے ہیں، باہر رکھیں گے تو پھر بھی انشاءاللہ وہ خراب نہیں ہوگی، ڈھکنے میں سراخ کرنا بھی ضروری ہے۔ تو یہ 5-6 ماہ سے لے کے 2 سال کے پٹھے کو آپ انشاءاللہ خوراک استعمال کروائیں، اللہ کے فضل سے انشاءاللہ بھرپور مستی وہ سیزن کے دوران انشاءاللہ مارچ اپریل میں پکڑے گا، اچھا انشاءاللہ آپ کو شوق کروائے گا انشاءاللہ اللہ کے فضل سے۔ تو یہ اس میں آپ نے خوراک بن گئی۔ آٹا جو ہے وہ آپ نے ہلکا سا براؤن کر لینا توے کے اوپر، فرائی پین کے اوپر کرے، توے کے اوپر کریں گے تو اس میں آئل وغیرہ ہوتا ہے، تو یہ آپ نے فرائی پین میں ہلکا سا اس کو براؤن کر لینا، آٹے کو رکھ لینا، گندم کا جو آٹا ہے، تو آپ نے بیر جو چھوٹا بیر ہوتا ہے اس کے برابر یہ خوراک، اور اسی کے برابر آپ نے وہ آٹا یہ مکس کر کے ملائی کے ساتھ بنا لیں، دودھ کے 4-5 قطرے ڈال کے اس میں بنا لیں اس کو، ٹھیک ہے۔ اور گرائی ویٹر جو ہوتا ہے اس کے 4-5 قطرے آپ اس میں ڈال کے اس کو بنا سکتے ہیں، تو انشاءاللہ تیتر شوق سے بھی کھائیں گے۔ اور کوشش کیا کریں کہ جو کوٹ کے جس طرح ہمیں خوراکیں اکثر بتاتے ہیں کہ اس طرح بنا کے دینی ہے، اس کا ایک مین مقصد آپ کو بتاؤں، مین مقصد جو ہوتا ہے کہ جس طرح ہم نے تیتر کی تیاری کرنی ہوتی ہے، جس کو ہاتھ میں تھوڑا پکڑتے ہیں، ہزاروں میں ایک تیتر ہوتا ہے جس کو ہاتھ میں پکڑا جاتا ہے، تو سبھی تیتروں کو ہاتھ میں نہیں پکڑا جاتا ہے، تو ہم نے انہیں خوراک دینی ہے کوئی تیاری کے لیے، میڈیسن کو دینی ہے، تو جب ہمارا تیتر اس طرح کی کوٹی ہوئی خوراک پہ لگا ہوگا تو اس کے اندر ہم رکھ کے، گولی کے اندر رکھ کے، تو اس کو وہ بآسانی چیز کھلا سکتے ہیں، اس کا مین مقصد یہ ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ اللہ کے فضل سے امید ہے انشاءاللہ یہ آپ کو ویڈیو آپ کے شوق کے حوالے سے انشاءاللہ فائدہ دے گی۔ ویڈیو کو شیئر لائک لازمی کیا کریں،
اور دعاؤں میں یاد رکھنا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.